Once there was a crow. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک کوا تھا. He was very thirsty. اور یہ کوا بہت ہی پیاسا تھا. He flew. یہ اڑا. Here and there. یہاں وہاں. In search of water. پانی کی تلاش میں. But لیکن he could not found. یہ تلاش نہ کر سکا water پانی کو. In anywhere. کہیں بھی. At least. اور آخر کار آخر میں he reached یہ پہنچا in a garden garden میں ٹھیک ہے he saw اس نے دیکھا a pot pot in the garden garden میں جو کوا ہے وہ اس کو پیاس لگی ہوئی تھی اور وہ یہاں وہاں اڑا لیکن اس کو پانی نہ ملا پھر آخر کار اس نے ایک جب garden میں پہنچا تو وہ garden میں کیا تھا pot تھا اور اس pot میں جو ہے وہ پانی تھا ٹھیک ہے اب نیکسٹ جو ہے وہ کنٹینیو کرتے ہیں The crow was very happy کوا جو ہے وہ بہت خوش ہوا There was a very little water in it جو پوٹ تھا اس میں بہت ہی تھوڑا سا پانی تھا He could not drink it جو کوا تھا وہ اس کو پی نہیں سکتا تھا Then کیا ہوا He thought a plan اس نے ایک plan جو ہے اپنے mind میں سوچا He thought a plan ایک plan سوچا He brought لے کے آیا some pieces کچھ pieces کچھ ٹکڑے of stones پتھر کے and put اور رکھا them ان کو into the pot pot میں ان پتھروں کو رکھا Then کیا ہوا The water rose up The water پانی rose اوپر آ گیا ٹھیک ہے rose up اوپر آ گیا اس کے بعد he drink اس نے پیا he drink it اس نے پیا and flew away اور کیا ہوا وہ اڑ گیا اور اس کا جو moral ہے کہ God helps اللہ جو ہے وہ مدد کرتا ہے those ان کی who جو help مدد کرتے ہیں themselves اپنی God helps those ٹھیک ہے who help themselves اللہ ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں thanks for watching